अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं अरब की एक ऐसी मालूमात जो अभी तक शायद ही आपने सुनी होगी, और सुनी भी होगी तो इतनी डिटेल में शायद ही सुनी होगी। नाज़रीन मोहतरम, 1922 तक सऊदी अरेबिया, जिसका नाम 1922 तक हिजाज़ मुक़द्दस हुआ करता था, जो कि 14 साल में कभी नहीं बदला था, लेकिन आले सऊद ने इस पर कब्जा करते से ही इसका नाम बदलकर सऊदी अरेबिया रख दिया, सऊदिया रख दिया, क्योंकि वो इतने नाम निहाद मुसलमान थे और इतने बदअकीदा लोग थे कि उन्होंने इतने मुक़द्दस नाम को बदलकर अपने ख़ानदान के नाम पर रख दिया। और भी उन्होंने सऊदी अरेबिया की हुकूमत तुर्की से छीनने के बाद क्या क्या किया और कैसे कैसे बेकार कामों को अंजाम दिया, और किस तरह लुटेरों ने हिजाज़ मुक़द्दस पर कब्ज़ा किया, तुर्की से इस मुक़द्दस सरज़मीन को छीना गया, और किस तरह से इस पर डाकुओं ने कब्ज़ा कर लिया, ये आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, आज के दौर के सऊदी अरब में 1922 तक तुर्की की हुकूमत हुआ करती थी, और नाज़रीन मोहतरम सिर्फ सऊदी अरेबिया में ही नहीं बल्कि उसके आसपास की बहुत सारी कंट्रीज़ खिलाफत उस्मानिया के अंडर में ही आया करती थी, जिसे आज भी सल्तनत उस्मानिया के नाम से जाना जाता है। और नाज़रीन मोहतरम, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 1922 से पहले सऊदी अरब का नाम सऊदी अरब नहीं हुआ करता था बल्कि हिजाज़ मुक़द्दस था। खिलाफत उस्मानिया दुनिया के 3 बरआज़मों पर 623 साल तक कायम रही। जब भी दुनिया में कहीं मुसलमानों पर या मजलूमों पर जुल्म व सितम हुआ करता था तो तुर्की की हुकूमत उसका मुंह तोड़ जवाब दिया करती थी। अमेरिका, बरतानिया, यूरोप, मिस्र, नसरानी और यहूदियों को अगर किसी से सबसे ज़्यादा खौफ था तो वो थी खिलाफत उस्मानिया। अमेरिका के और दूसरी जगह के यहूदियों को, नसरानियों को ये मालूम था कि जब तक खिलाफत उस्मानिया है हम मुसलमानों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं, ना ही हम किसी और पर कोई जुल्म ढा सकते हैं। अमेरिका और यूरोप ने फिर साजिशें रचना शुरू की और सबको इस्लामी दुश्मनों को मिलाकर खिलाफत उस्मानिया को ख़त्म करने की पुरजोर कोशिश की, साजिश की। और फिर 19वीं सदी में सल्तनत उस्मानिया और रशिया यानी रूस के बीच में बहुत सारी जंगें भी हुई, क्योंकि नाज़रीन मोहतरम सभी जानते हैं कि मक्का शरीफ और मदीना शरीफ मुसलमानों के नज़दीक काबिल एहतराम जगह है। इसीलिए इस्लामी दुश्मनों ने मिलकर यानी अमेरिका, ब्रिटिशर और यूरोपियंस ने मिलकर, सारे यहूदी नसानियों ने मिलकर सबसे पहला फितना ही मक्का मदीना से शुरू करवाने की साजिश की। अमेरिका, यूरोप और सारे इस्लामी दुश्मनों ने मिलकर सबसे पहले एक शख्स को वहाँ पर खड़ा किया जो कि असल में क्रिश्चियन था, लेकिन ये क्रिश्चियन होने के बावजूद भी ऐसी अरेबिक लैंग्वेज बोलता था, ऐसी अरबी बोलता था कि किसी को उस पर शक भी ना हो पाए कि ये मुसलमान है या क्रिश्चियन है, ये अरबी है या फिर अज़मी। और फिर इसी क्रिश्चियन इंसान ने, जो कि नाम निहाद मुसलमान बनकर सब मुसलमानों के बीच घूम गया था और घुस गया था, इसी ने फिर खिलाफत उस्मानिया के खिलाफ सऊदी अरब में फितना फैलाना शुरू कर दिया, और ये लोगों से ये कहकर उन्हें बरगलाता था कि तुम लोग अरबी हो, असल अरब वाले तुम हो, और ये तुर्की वाले तो अजमी हैं। यहाँ पर आपको बता दें कि अजमी उनको कहा जाता है जो अरब के बाहर से आए हुए होते हैं, यानी अरबी अरब में रहने वाले और अजमी अरब के बाहर रहने वाले। तो उस शख्स ने यही कहकर इन्हें बरगलाया कि ये तुर्की वाले तो गैर अरबी हैं, यानी ये अरबी भी नहीं और हम पर हुकूमत कैसे कर सकते हैं ये, और हम एक अजमी की हुकूमत को कैसे बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन मोहतरम, उस वक्त लोग बड़े मजबूत अकीदे वाले, बड़े मजबूत ईमान वाले थे, उन्होंने इतनी आसानी से एक बात ना मानी इनकी। और नाज़रीन मोहतरम, जिस शख्स की हम बात कर रहे हैं जो मुसलमानों को बरगलाने आया था, इसका नाम लॉरेंस ऑफ अरेबिया के नाम से मशहूर था। और आप लॉरेंस ऑफ अरेबिया लिखकर गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, आपको इसकी डिटेल मिल जाएगी। फिर दोस्तों, जब लॉरेंस ऑफ अरेबिया से काम नहीं बना तो अमेरिका ने एक और शख्स को, एक नाम निहाद मुसलमान को और खड़ा कर दिया, जिसका नाम अब्दुल वहाब नजदी था। इब्ने अब्दुल वहाब नजदी की मुलाकात अरब के ही एक सौदागर से हो गई जिसका नाम इब्ने सऊद था। उसने इब्ने सऊद को अरब का हुक्मरान बनने का लालच दे दिया। फिर इब्ने सऊद ने मक्का, मदीना और ताइफ जैसी मुकद्दस जगहों पर तुर्की के खिलाफ जंग शुरू कर दी। मक्का मुकर्रमा, मदीना मुनव्वरा और ताइफ जैसे पाक मुकामों पर लाखों मुसलमान इब्ने सऊद की जालिम फौज के हाथों कत्ल हो गए, शहीद हो गए। जब तुर्की की खिलाफत उस्मानिया ने देखा, जब तुर्की वालों ने देखा
کہ ابن سعود ہمیں مدینہ شریف مکہ شریف سے نکالنے کے لیے اور خود عرب پر حکومت کرنے کے لیے اتنا گر چکا ہے کہ مکہ شریف، مدینہ شریف اور طائف جیسے مقدس مقاموں پر بے قصور مسلمانوں کو یہ شہید کر رہا ہے۔ تب ترکی نے عالمی طور پر یہ اعلان کر دیا کہ ہم اس پاک زمین پر قتل و غارت پسند نہیں کرتے، ہم نہیں چاہتے کہ اس مقدس زمین پر مسلمانوں کا ہی خون بہے۔ اس وجہ سے ترکی نے حجاز مقدس یعنی آج کے سعودی عرب سے اپنی حکومت ہٹا لی اور خلافت عثمانیہ سے اس علاقے کو بھی ہٹا دیا، کیونکہ اس وقت انگریز، برٹش اور سارے لوگ ہی اسلامی دشمن ہی خلافت عثمانیہ کو توڑنے میں لگے تھے۔ تو ابن سعود کو استعمال کر کے ان ظالموں نے حجاز مقدس کو بھی ترکی سے چھین لیا، اور جیسے ہی خلافت عثمانیہ ٹوٹی تو پھر 40 بڑے ممالک یعنی بڑی کنٹریز وجود میں آ گئی، اور ناظرین محترم ترکی کی خلافت ہٹتے سے ہی عرب کے مسلمانوں کا زوال بھی شروع ہو گیا۔ اور ناظرین محترم حجاز مقدس کا نام 1400 سال کی تواریخ میں، 1400 سال کے اتہاس میں پہلی بار بدلا گیا، اور اس ابن سعود ملعون نے ہی حجاز مقدس کا نام اپنے نام پر سعودیہ رکھ دیا۔ اور ناظرین محترم اسی فتنے کا ذکر احادیث مبارکہ میں بھی ملتا ہے، اور اسی وجہ سے سرکار دو عالم، نبیوں کے سردار، رسولوں کے تاجدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جب یمن، شام اور حرمین کے لیے دعا فرمائی تو سعودی عرب کے شہر نجد کے بارے میں دعا نہیں فرمائی تھی، اور اسی نجد میں ابن عبد الوہاب نجدی پیدا ہوا، جس سے انگریزوں نے ایک نئے مذہب کی بنیاد ڈلوا دی۔ پیسوں کے لالچ میں آ کر اسی نجدی نے نئے مذہب کی بنیاد ڈالی۔ اور ناظرین محترم آپ کو بتا دیں کہ یہی شہر مسیلمہ قذاب کا بھی جائے پیدائش ہے، وہی مسیلمہ قذاب جس نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے بعد بھی نبی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، نعوذ باللہ۔ لیکن دوستوں دنیا بھر کے مسلمانوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے انگریزوں اور اسلامی دشمنوں نے اسی نجد شہر کا نام بھی تبدیل کر کے ریاض رکھ دیا، جو آج کل ناظرین محترم سعودی عربیہ کی کیپٹل یعنی راجدھانی بھی ہے۔ اور ناظرین محترم جیسے ہی ابن سعود نے حکومت حاصل کی اور جیسے ہی یہ حکومت پہ آ گئے ان ڈاکوؤں نے، ان ظالموں نے، اس کے بعد جنت البقیع میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور اہل بیت کرام علیہم السلام کے مزارات شریف پر معاذ اللہ بلڈوزر بھی چلوایا، اور تمام اتنی مقدس ہستیوں کی قبروں کی بے حرمتی بھی کی۔ اور ناظرین محترم آپ اگر سرچ کریں گے جنت البقیع خلافت عثمانیہ کے دور کی تو آپ کو بہت سارے مزار شریف بنے ہوئے دکھیں گے، لیکن آج کی جنت البقیع اگر سرچ کریں گے تو آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ جائیں گے۔ اور ناظرین محترم سب سے افسوس کی بات تو یہ ہے کہ آج کے کچھ بھولے بھالے مسلمان اسے سنت طریقہ بھی سمجھتے ہیں، حالانکہ 1922 سے پہلے ان لوگوں کا ہی ماننا تھا کہ ترکی نے بہت اچھے طریقے سے سنبھال رکھا ہے۔ ناظرین محترم حرم شریف کے جن دروازوں کے نام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور اہل بیت کرام علیہم السلام کے نام پر تھے، اس ابن سعود ملعون نے اور اس کی آل نے ان دروازوں کے نام تک بدل دیے، اور آل سعود کے نام پر ان دروازوں کے نام رکھ دیے گئے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ۔ اور ناظرین محترم آپ یہ ساری معلومات جو آل سعود کی کرتوتیں ہیں یہ صرف انٹرنیٹ پر نہیں بلکہ تواریخ کی کتاب میں بھی آپ کو یہ ساری معلومات مل جائے گی۔ اور دوستوں انگریزوں نے اپنی سازش کی کامیابی پر کہ خلافت عثمانیہ کو ختم کر کے حجاز مقدس جیسی مقدس سرزمین کو ابن سعود ملعون اور اس کے آل کے حوالے کر دیا، انہی سازشوں کی کامیابی میں 1962 میں انگریزوں نے ہالی ووڈ میں لارنس آف دا عربیہ کے نام سے فلم بھی بنا دی، مووی بھی بنا دی، جو بہت زیادہ بار دیکھی بھی جا چکی ہے دوستوں، اور اس میں کہانی کچھ اور بتائی گئی ہے، اور اصل میں آل سعود نے اور لارنس آف دا عرب نے بہت زیادہ ظلم جو کیا تھا وہ اس میں دکھایا ہی نہیں۔ اور دوستوں اسی سعود کے بعد سے ہی یہود و نصارہ کو عرب میں آنے کی اجازت بھی مل گئی۔ آل سعود نے بیٹھتے سے ہی دکھا دیا کہ وہ آل سعود نہیں بلکہ یہود ہیں۔ اور جس دن دوستوں ابن سعود عرب کا بادشاہ بن گیا اس دن ایک جشن بھی ہوا، اور اس جشن میں امریکہ، برطانیہ اور دوسرے اسلامی دشمن ملک کو بلایا بھی گیا، اور یہ دشمنان اسلام ملک سعودی عربیہ کے بادشاہ یعنی آل سعود کے بانی ابن سعود کو مبارکباد دینے بھی پہنچ گئے۔ جس حجاز مقدس کے نام سے یہود و نصارہ کانپا کرتے تھے اب وہی سعودی عربیہ بن کر امریکہ کے اشاروں پر ناچنے لگ گیا تھا، اور آج بھی امریکہ کے اشاروں پر ہی یہ ناچ رہے ہیں، چاہے ابھی کا جو پرنس ہے محمد بن سلمان اس کی بات ہو یا اس کے باپ کی، سبھی لوگ امریکہ سے ملے جلے ہی دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین محترم رسالت معاب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان سنیے اور آل سعود کے حکمران رہنے کے نقصانات سے بھی آگاہ ہو جائیں۔
کنز العمال جلد نمبر 13 صفحہ نمبر 56 حدیث نمبر 33976 میں شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ربیعہ قبیلہ عزت پا جائے گا تب اسلام ذلیل و رسوا ہو جائے گا۔ اب کیونکہ سعودی خاندان کا تعلق وہ مسالیخ سے ہی ہے، یہ جا کر ربیعہ قبیلے سے ہی ملتے ہیں، تو اسی سے ہمیں یہ سمجھ میں آتا ہے ناظرین محترم کہ جب تک یہ سعود کا خاندان حکمران ہے تب تک اسلام عزت اور عروج کی طرف نہیں جا سکتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو تمام طرح سے فتنوں سے محفوظ فرمائے اور اتحاد کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔